जिंदगी में सब कुछ खो देना आसान है, लेकिन अगर इंसान अपनी इज्जत और खुददारी खो दे तो उसके पास कुछ भी बाकी नहीं रहता। पैसा दोबारा कमाया जा सकता है, शोहरत दोबारा बनाई जा सकती है, लेकिन वकार और खुददारी एक बार चली जाए तो वापस आना मुश्किल होता है। हम जिस मुआशरे में रहते हैं वहाँ अक्सर लोग दूसरों की खुशामद करके, झूठ बोलकर या अपनी खुदी को बेचकर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। लेकिन हकीकत यह है, जो इंसान अपने वकार के साथ जीता है वही असल कामयाब होता है। आज मैं आपको वो बुनियादी नुकात बताऊंगी जो आपकी ज़िंदगी में डिग्निटी और सेल्फ रिस्पेक्ट को मजबूत बनाएंगे। सो अपना व्लॉग का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। उम्मीद है आप सब भी ठीक होंगे, अपने अपने घरों में खुश होंगे। आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि हम सेल्फ रिस्पेक्ट किस तरह से हासिल कर सकते हैं। मोस्टली मेरा जो व्लॉग होता है वो मैं सुबह से ही वीडियो शूट करना स्टार्ट कर देती हूँ, मॉर्निंग से ही स्टार्ट हो जाता है। तो मॉर्निंग से ही अपने व्लॉग का आगाज़ कर रहे हैं। ब्रेकफास्ट बच्चों के लिए बना रही हूँ, इसके बाद बच्चों को स्कूल भेजा है और घर के रैंडम काम करती हूँ, क्योंकि जैसे ही बच्चे चले जाते हैं तो ज़ाहिर है हम ख़वातीन को सफाई भी करवाना होती है। और फिर सफाई के बाद मैं अपने आप को ज़रूर एक दफ़ा फ्रेश करती हूँ। एक तो इस तरह से जो पॉजिटिव किस्म की वाइब्स आती हैं, जब घर भी साफ़ सुथरा हो, आप खुद भी साफ़ सुथरे हों, सच में बहुत अच्छी फीलिंग आती है, बहुत पॉजिटिव किस्म की वाइब्स आ रही होती हैं। तो कोशिश किया करें जिस तरह आप अपने घर को साफ सुथरा रखती हैं, अपने आप को भी इसी तरह आप नीट एंड क्लीन रखें। डेली कपड़े चेंज करें। देखिए, काम तो करने वाले हैं, वो तो करने ही करने हैं, लेकिन अपनी केयर भी बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि हम सारा दिन बर्तन भी हमें धोना होते हैं। तो कोई ना कोई मॉइस्चर ज़रूर यूज़ किया करें, जिससे हमारे जो हाथ हैं ना वो सॉफ्ट हो जाते हैं, क्योंकि बढ़ती हुई एज के साथ साथ ये सारी चीज़ें जो होती हैं, जब हम केयर करेंगे तो ही हम कुछ अच्छे नज़र आएंगे, वरना बस ऐसे ही है। सो बहुत सारी आज तो बहुत बातें हो गई, अपने पॉइंट्स की तरफ चलते हैं। नंबर वन पे जो हमारा पॉइंट है वो है डिग्निटी इज स्ट्रेंथ, यानी वकार ही असल ताकत है। वकार इंसान की वो ताकत है जो उसे हर हाल में सीधा खड़ा रखती है। जब हालात मुश्किल हों, लोग आप पर उंगलियां उठाएं, तब भी आपका वकार आपको गिरने नहीं देता। एक इज्जतदार इंसान कभी दूसरों के सामने हाथ नहीं फैलाता। वो भूखा तो रह सकता है, लेकिन इज्जत नफ्स पर समझौता नहीं करता। याद रखें, दुनिया ताकतवर को नहीं बल्कि इज्जतदार को सलाम करती है। ताकत वक्ती है, लेकिन वकार हमेशा के लिए है। देखें, चाहे तो आप ससुराल में रह रही हैं, चाहे आप ऑफिस में काम करती हैं, या आप एक हाउस वाइफ हैं, ये जो वकार होता है ना, इसको कभी भी आप मत गिराएं, इसको कभी भी कम होने मत दें। जो ख़वातीन वक़ार से रहती हैं ना, अपनी डिग्निटी को वो स्ट्रेंथ बनाती हैं, वो ससुराल में वही हुकूमत भी करती हैं, वही जो बहुएँ होती हैं ना, उन्हीं को आला मुकाम दिया जाता है। वो कभी किसी के आगे नहीं झुकती, क्योंकि उन्होंने ज़िंदगी में अपने लिए कुछ रूल्स बनाए हुए होते हैं। वो वक़ार से जीती हैं, ना कि कभी उसके आगे, कभी उसके आगे, मतलब शिकायतें लगाना या कुछ, मतलब आप किसी भी फील्ड से हैं, अपने वक़ार पे कभी आप आँच मत आने दें। नेक्स्ट पॉइंट है सेल्फ रिस्पेक्ट बिल्ड्स कॉन्फिडेंस। खुददारी एतमाद पैदा करती है। जब आप खुद को इज्जत देती हैं ना, तो आपके अंदर एक अजीब सा एतमाद जन्म लेता है। ये एतमाद आपको फैसला लेने की हिम्मत देता है, दूसरों के दबाव से बचाता है और आपको अपनी मंजिल की तरफ बढ़ाता है। खुददारी वाला जो इंसान होता है ना, जो ख़वातीन जिनमें खुददारी होती है, कभी वो दूसरों की गुलामी नहीं करती, क्योंकि उनका मेंटल लेवल बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, वो मेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग होती हैं, बल्कि अपने असूलों पर वो जीना चाहती हैं। अगर आप अपनी इज्जत करेंगी तो दुनिया भी आपको इज्जत देगी। नंबर 3 पे पॉइंट है डोंट बेग फॉर रिस्पेक्ट। इज्जत मांगी नहीं जाती, इज्जत कमाई जाती है। इज्जत वो चीज़ है जो किसी से मांगने से नहीं मिलती। ये आपके किरदार,
آپ کی سچائی اور آپ کی اخلاق سے حاصل ہوتی ہے۔ ایک ایماندار اور اصولوں والا انسان کبھی دوسروں سے عزت کی بھیک نہیں مانگتا۔ یاد رکھیں، جو انسان دوسروں کے سامنے جھکتا ہے نا، وہ شاید وقتی فائدہ تو اٹھا لے لیکن ہمیشہ دل سے چھوٹا ہی رہتا ہے۔ دیکھیں، جب آپ کو عزت کروانی ہے تو آپ کو کچھ قربانیاں بھی دینا پڑیں گی۔ عزت ایسے ہی کوئی پلیٹ میں رکھ کر آپ کو پیش نہیں کرے گا۔ جب سٹیٹس آپ کو کوئی بنانا ہے تو اس کے لیے آپ کو کچھ قربانیاں بھی دینا پڑیں گی، تب جا کے سٹیٹس ملا کرتے ہیں۔ ایسے ہی ویلی باتوں سے سٹیٹس نہیں ملا کرتے، اور عزت بنانے کے لیے زندگی میں کچھ رولز کو بھی فالو کرنا پڑتا ہے۔ نمبر 4 پہ پوائنٹ ہے ہمارا سیٹ باؤنڈریز۔ زندگی میں کچھ حدود مقرر کریں، کچھ ہیلدی باؤنڈریز بنائیں۔ وقار اور خودداری کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی زندگی میں کچھ باؤنڈریز طے کریں۔ یہ طے کریں کہ آپ کہاں تک دوسروں کے لیے قربانی دے سکتی ہیں اور کہاں آپ کو اپنی عزت کے لیے رک جانا چاہیے۔ جو شخص اپنی زندگی میں لائن ڈرا کرتا ہے نا، اس کی شخصیت دوسروں پر گہرا اثر ڈالتی ہے۔ ایسے لوگ کبھی دوسروں کے کھلونا نہیں بنتے۔ جب آپ باؤنڈریز سیٹ کر لیتی ہیں، ہر کسی کو ایسے ہی جرأت نہیں ہوتی کوئی آپ پر انگلی اٹھا سکے۔ ہر وقت ہر کسی کے لیے اویلیبل رہنا بھی کوئی اچھی عادت نہیں ہے۔ نہ کرنا بھی لوگوں کو سیکھیں۔ جب آپ نہ کرنا سیکھ جائیں گی نا، آپ میں ایک طاقت آنا شروع ہو جائے گی، آپ اسٹرانگ ہونا شروع ہو جائیں گی۔ یہ جو باؤنڈریز ہوتی ہیں نا، یہ دیواریں نہیں ہوتی بلکہ یہ دروازے ہوتے ہیں۔ جب آپ ہیلدی باؤنڈریز بنا لیتی ہیں نا، تو یقیناً آپ ایک مضبوط خاتون بن سکتی ہیں، کیونکہ فیملی میں جہاں پہ آپ رہ رہی ہیں، ہر کسی کو ہرگز مت اجازت دے کو آپ سے منہ کھول کے فوراً سے کوئی بات کر دے۔ یہ ہرگز اجازت مت دیں کہ ہر کوئی آپ کے روم میں، گھر میں سے ہر کوئی آپ کے روم میں گھس آ رہا ہے۔ دیکھیں، اجازت لینا بہت ضروری ہے، خواہ چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں۔ جب آپ صحت مند باؤنڈریز بناتی ہیں نا، تو سچ میں آپ ایک اسٹرانگ لیڈی بن جائیں گی۔ یار، اپنی زندگی میں ضرور باؤنڈریز بنائیں، ہر کسی کو اپنے سر پہ سوار مت کریں۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے نیور ٹریڈ سیلف ریسپیکٹ فار ٹیمپریری گین۔ وقتی فائدے کے لیے خودداری مت بیچیں۔ اکثر لوگ تھوڑے سے پیسے، چھوٹی سی کامیابی یا وقتی فائدے کے لیے اپنی عزت اور خودداری کو داؤ پر لگا دیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے ایسا فائدہ دیر پا نہیں ہوتا۔ وقتی خوشی شاید مل جائے، لیکن اندر سے انسان خالی ہو جاتا ہے۔ اصل کامیاب وہی ہے جو بھوکا رہ کر بھی اپنی خودداری بچا لے، کیونکہ پیسہ پھر کمایا جا سکتا ہے، لیکن کھوئی ہوئی عزت کبھی واپس نہیں آتی۔ اور وہ خواتین جو وقتی عزت حاصل کرنے کے لیے اپنی خودداری کو داؤ پہ لگا دیتی ہیں، فیملیز میں کچھ ایسے ایشوز آ جاتے ہیں۔ دیکھیں، ایسی چیزوں سے اوائڈ کریں جہاں پہ آپ کو اپنی جو عزت ہے وہ قربان کرنا پڑے یا آپ کی خودداری کو ٹھیس پہنچے، وہاں پہ آپ اپنے آپ کو بچا کے رکھیں۔ نمبر 6 اینڈ لاسٹ پوائنٹ، ڈگنیٹی اینڈ سیلف ریسپیکٹ آر یور آئیڈینٹی۔ یہی آپ کی پہچان ہے، مطلب ڈگنیٹی اینڈ سیلف ریسپیکٹ، وقار اور خودداری صرف قدریں نہیں بلکہ یہ آپ کی پہچان ہے۔ آپ کا چہرہ، آپ کے کپڑے یا آپ کا رہن سہن شاید وقتی تاثر ڈالے، لیکن آپ کا وقار اور خودداری ہمیشہ آپ کو دوسروں سے منفرد بناتی ہے۔ ایک شخص اگر اپنی عزت پر سمجھوتا کر لے تو وہ دنیا کے سامنے کچھ نہیں رہتا، لیکن جو اپنی عزت بچا لے، دنیا اسے سر اٹھا کر سلام کرتی ہے۔ یاد رکھیں، عزت اور خودداری انسان کی سب سے بڑی دولت ہے۔ یہ وہ خزانہ ہے جسے دنیا کا کوئی چور نہیں چرا سکتا۔ یہ وہ زیور ہے جسے کوئی سونا چاندی خرید نہیں سکتا۔ اگر آپ اپنی زندگی میں وقار اور خودداری کو مضبوط بنا لیں گی تو کوئی طاقت آپ کو شکست نہیں دے سکے گی۔ اپنی زندگی کا اصول بنا لیں یار، کبھی اپنی عزت پر سمجھوتا مت کریں، کبھی وقتی فائدے کے لیے خودداری کو مت بیچیں، اور ہمیشہ دنیا کو یہ دکھائیں کہ آپ وہ انسان ہیں جو اپنی عزت نفس کو سب سے بڑھ کر سمجھتا ہے۔
بہت سی ایسی خواتین ہوں گی جن کو یہ گلہ ہوگا کہ سسرال میں ان کو رسپیکٹ نہیں دی جاتی۔ کیوں نہیں دی جاتی؟ آپ میں کچھ خامیاں ہیں۔ جب آپ ان خامیوں کو دور کر لیں گی نا تو آپ کو بھی رسپیکٹ ضرور ملے گی۔ کچھ اصول ہیں ان کو فالو کریں۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ صبح سے شام تک گدھے کی طرح کام کرتی رہیں اور پھر بھی آپ کی رسپیکٹ نہ ہو۔ دیکھیں رسپیکٹ کام کرنے سے نہیں ہوتی، بلکہ آپ کے اندر کچھ ایسی باتیں، کچھ ایسی مضبوطی ہونی چاہیے جو آپ کو عزت دلانے پہ مجبور کر دے آپ کے سسرال میں۔ آج کا یہی تھا میرا ولاگ۔ اگر پسند آ جائے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اچھا سا پیارا سا کمنٹ ضرور کر کے جائیں، اور مجھے یہ ضرور بتا کے جائیں کہ آپ کس شہر سے میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، تاکہ مجھے تو پتہ چل سکے میری ویڈیو کس کس شہر تک پہنچتی ہے۔ سو خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اللہ حافظ ٹل نیکسٹ ولاگ ود نیو